Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, Allah ta'ala qiyamat ke din meri ummat ke ek shakhs ko chhant kar nikalega aur sare logon ke samne laega aur uske samne uske gunahon ke 99 daftar pehlaye jayenge. Har daftar hade nigah tak hoga, phir Allah ta'ala puchega, kya tu isme se kisi cheez ka inkar karta hai? Kya tum par mere mahafiz katibon ne zulm kiya hai? Wo kahega, nahi ae mere rab. Phir Allah kahega, kya tere paas koi uzar hai? To wo kahega, nahi ae mere rab. Allah kahega, koi baat nahi. Teri ek neki mere paas hai. Aaj ke din tujh par koi zulm wa ziyadati na hogi. Phir ek parcha nikala jayega jis par ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh likha hoga. Allah farmayega, jao apne amal ke wazan ke mauke par kaante par maujood raho. Wo kahega, ae mere rab, in daftaron ke samne ye parcha kya haisiyat rakhta hai? Allah farmayega, tumhare saath ziyadati na hogi. Aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, phir wo tamam daftar register ek palde mein rakh diye jayenge aur wo parcha dusre palde mein. Phir wo sare daftar uth jayenge aur parcha bhari hoga. Aur sachi baat ye hai ke Allah ke naam ke saath, yani uske muqable mein jab koi cheez toli jayegi to wo cheez usse bhari sabit nahi ho sakti. Hazrat Abdullah bin Amr رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دو عادتیں ایسی ہیں جنہیں جو بھی مسلمان پابندی اور پختگی سے اپنائے رہے گا وہ جنت میں جائے گا. دھیان سے سن لو, دونوں آسان ہیں مگر ان پر عمل کرنے والے تھوڑے ہیں. ہر نماز کے بعد 10 بار اللہ کی تسبیح کرے, یعنی سبحان اللہ کہے. 10 بار حمد بیان کرے, یعنی الحمدللہ کہے. اور 10 بار اللہ کی بڑائی بیان کرے, یعنی اللہ اکبر کہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہیں اپنی انگلیوں پر شمار کرتے ہوئے دیکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ تو زبان سے گننے میں 150 ہوئے, لیکن یہ 10 گناہ بڑھ کر میزان میں 1500 ہو جائیں گے. یہ ایک خصلت و عادت ہے, اور دوسری خصلت و عادت یہ ہے کہ جب تم بستر پر سونے جاؤ تو 100 بار سبحان اللہ, اللہ اکبر اور الحمدللہ کہو. یہ زبان سے کہنے میں تو 100 ہیں لیکن میزان میں 1000 ہیں. اب بتاؤ کون ہے تم میں جو دنوں و رات 2500 گناہ کرتا ہو؟ لوگوں نے کہا, ہم اسے ہمیشہ اور پابندی کے ساتھ کیوں نہیں کر سکیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس وجہ سے کہ تم میں سے کوئی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے, شیطان اس کے پاس آتا ہے اور اس سے کہتا ہے, فلاں بات کو یاد کرو, فلاں چیز کو سوچ لو, اور یہاں تک کہ وہ اس کی توجہ اصل کام سے ہٹا دیتا ہے تاکہ وہ اسے نہ کر سکے. ایسے ہی آدمی اپنے بستر پر ہوتا ہے اور شیطان آ کر اسے سلاتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ بغیر تسبیحات پڑھے سو جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ان پیاری احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب دیکھنے والوں کا بہت شکریہ.